عالمی یوم خواتین کے موقع پر آل انڈیا کاؤنسل آف ہیومن رائٹس لبرٹیز اینڈ سوشل جسٹس شانگری لا گروپ آف اسکولس اور ٹی ڈبلیو جی انٹرنیشنل ناتھنس لرننگ فورم اور سدھم کی جانب سے حیدرآباد ویمن کانکلیو 2020 منعقد کیا جا رہا ہے جس میں دانشمند خواتین کا خطاب ہوگا. صحت نسواں و تغذیہ اس موقع کے پینل ڈسکشن میں ڈاکٹر کویتا، ڈاکٹر نازیہ، ڈاکٹر نشاط اور ڈاکٹر رفت اپنے مفید مشورات سے نوازیں گے. محرکات برائے تحفظ نسواں کے عنوان پر بی سمتی آئی پی ایس محترمہ آخیلہ خاموشی، ممبر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ، محترمہ منجوشا ایڈوکیٹ اور محترمہ روبینہ پروین سینئر جرنلسٹ اپنے خیالات کا اظہار کریں گی. قومی ترقی میں کردار نسواں اس موضوع کے پینل ڈسکشن میں ڈاکٹر اسما زہرا، ممبر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ، مس دھیرج رانی سینئر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ آف تلنگانہ، محترمہ سارا میتھیوز رائٹر اور ڈاکٹر دلجیت کور صاحبہ اپنے زرین خیالات پیش کریں گی. حیدرآباد ویمن کانکلیو 2020 میں ہندوستان کی مشہور و معروف شاعرہ دختر اردو محترمہ لتا حیا صاحبہ اپنے کلام سے نوازیں گی. آئیے اور اس موقع پر اپنے ہنر کا مظاہرہ کیجیے، کمپٹیشنز میں حصہ لیجیے. قرآن ریسیٹیشن، نعت ریسیٹیشن، نظم ریسیٹیشن، اسلامک کوئز، الیکیوشن کمپٹیشن، فلاور ارینجمنٹ کمپٹیشن، مہندی ڈیزائن کمپٹیشن، پینٹنگ کمپٹیشن، ایمبرائڈری ڈیزائن کمپٹیشن کے ساتھ بہت سارے فن گیمز میں حصہ لیجیے. تمام خواتین سے شرکت کی گزارش کی جاتی ہے. رجسٹریشنز مفت ہیں. 7013097523 پر کال کر اپنا فارم واٹس ایپ کے ذریعے حاصل کیجیے. جناب عامر علی خان، جوائنٹ سیکرٹری آل انڈیا کاؤنسل آف ہیومن رائٹس لبرٹیز اینڈ سوشل جسٹس کی جانب سے اپیل کی جا رہی ہے کہ کثیر تعداد میں اس میں شرکت کریں اور اسے کامیاب بنائیں. ڈاکٹر سید شفیع الدین اعجاز، ڈائریکٹر شانگری لا گروپ آف اسکولس، اس پروگرام کے کنوینر رہیں گے. یاد رکھیے، بروز پیر 9 مارچ 2020 صبح 11 بجے سے شام 5:30 بجے تک جی ایم کے گارڈن فنکشن ہال، موتی دروازہ، گولکنڈہ، حیدرآباد.